بسم الله، حياك الله ضمير، كيف حالك؟ الحمد لله، كيف حالك؟ الحمد لله. ضمير فين شغل ان شاء الله؟ مكة مكرمة. مكة مكرمة ما شاء الله، ان شاء الله سوي دعاء كلنا فرح ان شاء الله. ضمير راتب كم اتفاق؟ 1800. هذا اجمالي راتب، تمام؟ 1500 اساسي، 300 كل شهر، اوكي؟ عقد عمل كم سنة؟ 2 سنة. 2 سنة. انت مرتاح ضمير؟ شغل 20 سنة، تعال اجازة، روح، تمام؟ اقل حاجه شغل 2 سنة، شغل 2 سنة وزياده ان شاء الله تعالى انت فايده. ما في شغل 2 سنة انتبه، انت خساره، تدفع مصاريف الكفيل. سمجك يا ابو الرام؟ اوكي يا ابو الرام. خدانا خاصتا، خدانا خاصتا، اللہ نہ کرے بھائی، آپ اچھے آدمی، ہمارا کفیل بھی اچھا آدمی، لیکن یہ ہماری فارمیلٹی جو ہمارا کرنا پڑتا ہے. آپ کو اچھا لگے آپ 2 سال کام کرو، جاؤ آؤ 20 سال کام کرو، یہ ادنا درجہ 2 سال ہے آپ کا، ایگریمنٹ ہے، 2 سال کے بعد آپ آ سکتے ہو فری لانسر، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے؟ 2 سال کے پہلے اگر کفیل نے آنے دیا تب ٹھیک ہے، وہ بھی کوئی بات نہیں، نہیں آنے دیا اس نے بولا بھائی میرا خرچ دے دو، تو خرچ دے کے آنا پڑے گا. اللہ آسان کرے ان شاء اللہ. اچھا دلو گا رہا ہے، نیچے سائن. هذا عقد العمل للسائق الأخ ضمير، أوراق العقد هذه صادرة من المحكمة العليا في الهند ومجالس مكتب محاماة معتمد من الدولة. ساين بوري كردو اسكي بعد اكساد تملا لنا. رائٹنگ تو اچھی ہے آپ کی ماشاء اللہ. رائٹنگ صحیح بات، پوری فیملی سے خراب ہماری ہے. نہیں لیکن وہ میں پاسپورٹ آپ کا اے سی آر ہے نا، اس کے لیے میں تعجب کر رہا ہوں. رائٹنگ تو آپ کی بہت اچھی ہے، ای سی آر پاسپورٹ کے حساب سے رائٹنگ آپ کی بہت اچھی ہے ماشاء اللہ. پوری فیملی سب سے خراب رائٹنگ ہماری ہے، بچپن سے خراب ہماری. یہ نہیں، یہ نہیں، لفٹ ہے، لفٹ ہے، ادھر سائن کے نیچے لگا دو، تھوڑا رولو ادھر بازو میں لگا دینا جی، تھوڑا سا اور لے لو ادھر لگا دو، نیچے ہاں کہیں بھی نیچے بازو میں چلے گا، اور سامنے دیکھو. اوکے ضمیر، اوکے یلا شکراً.